सूरत में मुख्तसर कपड़ों के बावजूद कोई आँख उठाकर भी ख़वातीन की जानिब नहीं देख सकता, लेकिन पाकिस्तानी माशरे में चादर और बुर्के के बावजूद ख़वातीन महफूज नहीं। ऐसा क्यों है? बहुत खूबसूरत सवाल है अवैस अली साहब आपका, और आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ करूँ, आप तो बात कर रहे हैं चादरों और बुर्कों की, यहाँ तो ख़वातीन कब्रों में महफूज नहीं हैं। ये वाक़यात भी हो चुके हैं। यहाँ तो मासूम बच्चियाँ और बच्चे भी महफूज नहीं हैं। ये एक सफोकेटेड, बीमार, जिंदा दरगोर माशरा है, फ्रस्ट्रेशन का मारा हुआ माशरा है। अजीब इत्तेफाक है, मैं हॉस्पिटल गया था, अपनी पहले लेफ़्ट आई का मेरा सर्जरी हुई थी, अब राइट की होनी है, तो उन्होंने आज चेक करना था कि लेंस कौन सा डालना है। तो मेरे साथ मेरे दोस्त थे, तो मैं बात कर रहा था कि ये तो जंगल से भी आगे चला गया। जंगल में कोई दरिंदा नाबालिग मादा के साथ वो हरकत नहीं करता। ये जानवरों से बदतर लोग हैं, चूँकि ये एक इलॉजिकल माशरा है। ये सफोकेशन का मरा हुआ नीम पागल, मजजूबों से बदतर माशरा है। इन्हें जब तक, या तो इन्हें बहुत तेज़ी से रिफॉर्म करो, मैं इतनी देर से मातम कर रहा हूँ कि प्राइमरी से एजुकेट करना शुरू करो। ये अलफ़ा बे बकरी, अलफ़नार बे बकरी पे पहाड़, ये अहमक हैं, इनको पता ही नहीं बच्चों को पढ़ाना क्या है। 5वीं तक बच्चे की तकमील हो जाती है। इन्हें इंसान बनाओ। मैं कब से चीख रहा हूँ, अगर आप मेरे कॉलम पढ़ते हैं, कब से रो रहा हूँ कि इंसान साजी पे फोकस करो। तुम बड़ी बड़ी बातें करते हो, और इंसान साजी का आगाज़ होता है बहुत छोटी उम्र से। हुजूर ने ये सख्ती से मना किया था कि 7 साल की उम्र तक बच्चा बिल्कुल उसको घूर के भी ना देखो। दैट इज़ द टाइम कि उसको सॉफ्टली आप एजुकेट करो। तो ये बुनियादी तौर पे जानवरों का माशरा भी नहीं है। चूँकि मैंने कहा ना, कभी सुना किसी शेर ने, किसी चीते ने, किसी भेड़िए ने, किसी रीछ ने नाबालिग मादा के साथ लिबर्टी लेने की कोशिश की? और नहीं। इनको चौराहों पे फांसियाँ दो। एक तो ये शॉर्टकट है जो मैं गुस्से में बोल रहा हूँ। चौराहों पे फांसियाँ, लाशें लटकती रहें इस पे। यहाँ जिनके पेट भरे, मैं कहता हूँ ना, ये मेमे चपड़ चपड़ करने वाली, ये जो इंग्लिश स्पीकिंग क्राउड है, ह्यूमन राइट्स, मैं 10 बार ये बात कर चुका हूँ कि ह्यूमन राइट्स के लिए ये साबित करना ज़रूरी है कि आई एम अ ह्यूमन। इंसानी हुकूक इंसानों के होते हैं। मैं यहाँ तक भी एक्सेप्ट करने को तैयार हूँ कि आप इंसानी हुकूक दरिंदों को दे दो, चूँकि दरिंदे भी इस हद तक नहीं जाते। अभी रिसेंटली गुज्जरपुरा या मोटरवे पे काम, एक भयानक, एक औरत पता नहीं इमरजेंसी में निकली, 12 साढ़े 12 का को टाइम था, पेट्रोल उसका ख़त्म हो गया, और गाड़ी रुक गई। उसने जो भी है फ़ोन शोन किया इससे पहले कि वो आते। वहाँ जानवरों से बदतर मखलूक आ गई। उन्होंने इस औरत को रेप किया और उसके 3 बच्चों के साथ किया। मुझे आज ही को कह रहा था कि इससे बेहतर था एक्सीडेंट होता, वो बच्चे भी मर जाते, वो औरत भी मर जाती, या उन बच्चों के सामने वो माँ मर जाती कार एक्सीडेंट में। वो 3 बच्चे भी साथ ही दफन हो गए हैं। वो औरत बच्चों के सामने जिसके साथ ये हुआ। तो ये जो बात आपने की है, मैं इसको कंक्लूड करता हूँ अपने ही एक थीसिस पे, और ये मैं कई बार लिख चुका हूँ, कई बार कह भी चुका हूँ। रब्बुल इज़्ज़त ने, रब्बुल आलमीन ने कायनात नहीं कायनातें बनाई। सिर्फ समुद्री मखलूक देख ले, आदमी का सर घूम जाता है, आदमी नींद पागल हो जाता है समुद्री मखलूक देख के।
کبھی دیکھیں آپ ادھر ادھر تو ہوش ٹھکانے نہیں رہتے ہیں. اچھا پھر اس نے ایک مخلوق بنائی خالق و مالک و رازق نے, اور کہا یہ اشرف المخلوقات ہے. وہ کون ہے؟ وہ ہم اور آپ ہیں, سو کالڈ. اس کے اندر بھی گندگی کے 2 مراکز ہیں, ایک میدا ایک مثانہ. میدا گندگی کا ڈھیر ہے, حسین ترین مرد حسین ترین عورت کتنے ہی پہنچے ہوئے کیوں نہ ہوں, میدا اور مثانہ دونوں یہ گندگی کے مراکز ہیں. یہ خالق و مالک نے کس میں رکھے؟ اشرف المخلوقات میں بھی رکھے. آپ نے ایک سوسائٹی کو سو کالڈ پائس بنانے کے چکر میں اس کو اتنا غلیظ, اتنا گندا, اتنا سفوکیٹ کر دیا کہ وہ پھٹ گیا ہے. ایک ایک چوراہے پہ گندگی کا ڈھیر ہے. آپ نے ایک جگہ سے اڈے اٹھائے پورے شہر میں پھیل گئے ہیں. میں بستیوں کے نام لوں مجھے شرم آتی ہے. میں بھی جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہیں, پورا پاکستان جانتا ہے. اور میں نے ایک دفعہ ایک بات کی تو میں نے کہا تھا وہ جو چلاتے ہو نا ڈرنک اور چلا, وہ تمہیں ہوش نہیں. شراب پہ پابندی ہے, عام ملتی ہے, کئی گنا مہنگی ملتی ہے, اسٹیٹ کو کچھ نہیں ملتا. اور کیا ہوتا ہے اس سے آگے کیا ہوتا ہے وہ ذرا غور کریں. بچے لگ گئے کوکین پہ, بچے لگ گئے ہیروئن پہ, بچے لگ گئے ایش پہ. اس کے باوجود آپ نے ری وزٹ نہیں کرنا. میں نے آپ کو یہ پتہ نہیں پچھلے سوال کے جواب میں نے بتایا کہ میں آج ہاسپٹل میں تھا, میو ہاسپٹل. اپنی رائٹ آئی کا وہ لینس وہ فائنل ہونا تھا, اگلی تھرسڈے انشاءاللہ سرجری ہوگی. انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک مولوی صاحب آئے, ان کو لگائی آنکھ, کورنیا کہتے ہیں یا کیا کہتے ہیں, میں I'm sorry if I'm pronouncing it, if I'm not rightly pronouncing it. وہ جو آنکھ روشنی, وہ مولوی صاحب اندھے تھے. لگانے کے بعد یہ مجھے آئے سرجن نے بتایا, وہاں ایک لوکل چینل, میرا خیال ہے سٹی 42 کا کیمرہ مین تھا, اس نے مائک آگے کیا اور کہا کہ مولانا آپ بھی اپنی آنکھیں عطیہ کریں گے. تو اس کا جواب یہ تھا شریعت اجازت نہیں دیتی. یہ مائنڈ سیٹ ہے. حالانکہ شریعہ کا مطلب میں آج آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. شریعہ کہتے ہیں بہتے ہوئے پانی کو. شریعت تو کوئی لفظ ہے ہی نہیں, شریعہ بہتا ہوا پانی, مسلسل بہتا ہوا پانی, جس کے آپ کو سورس کا بھی پتا ہو کہ وہ چشمہ ہے, اس کا مالک کون ہے, اور مجھے اجازت ہے اس میں سے پانی پینے کی یا اپنے جانور کو پلانے کی. کانسٹنٹلی فلوئنگ واٹر, دیٹ از شریعہ. اور اگر وہ پانی چند روز کے لیے رک جائے تو وہ کریگا ہے. آپ رکے ہوئے ہو صدیوں سے. علی شریعتی صاحب نے کہا, میں نے ان کی کسی کتاب میں پڑھا تھا, انگلش میں تھا, میں اردو اس کا کیا کروں. انہوں نے کہا تھا کہ چینجنگ رولز فار دا چینجنگ نیڈس, ان چینجنگ رولز فار دی ان چینجنگ نیڈس. مجھے کہتے ہیں نا کہ وہ پانی رک جائے اگر 3 یا 4 دن یا 6 دن یا میرا خیال 3 دن ہی, وہ کریہا ہے. شریعہ کا بالکل اینٹنم کہتے ہیں اس کو انگریزی میں, شاید بالکل الٹ, کریہا. تو اجتہاد کا دروازہ تو بند ہے بھائی صدیوں سے. ہم تو کنٹمپریری رہ ہی نہیں گئے. قرآن پاک میں لکھا ہے کشتیوں اور لاغر اونٹنیوں پہ بیٹھ کے آؤ حج کے لیے. اب کون جاتا ہے جی لاغر اونٹنیوں پہ؟ اور ٹھیک کرتے ہیں لوگ. اجتہاد کوئی نہیں ہوا, بوڑا سر سلیقے سے شروع ہو گئے. اب بڑے بڑے شپس پہ جاتے ہیں, جہازوں پہ جاتے ہیں, کاروں پہ جاتے ہیں. حکم تو کچھ اور ہے, لیکن جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. کل تک تصویر حرام تھی, آج نامحرموں کے ساتھ بیٹھ کے گفتگویں بھی حلال ہیں, سرما مسی لگا کے اور میک اپ کرا کے. میرے ادارے کے کسی بندے سے پوچھ لیں,
میں نے تو کبھی کسی کو ٹچ نہیں کرنے دی اسکن اپنی، مجھے ویسی کوفت ہوتی ہیں، وہ باقاعدہ پالش پولش منہ شنگ کرا کے وہ بیٹھے ہوتے ہیں، نہ محرموں کے ساتھ گفتگو بھی جائز ہو گئی اب، کبھی تصویر حرام تھی یہ بھی ہو گیا، کبھی لاؤڈ اسپیکر حرام تھا، ہم کب نکلیں گے ان چیزوں سے؟ اس کے بعد ہی کوئی شاید صورتحال بہتر ہو، اس سے پہلے اسی گندگی، اسی غلاظت، اسی نجاست کے ساتھ زندہ رہنا ہوگا، یا دوسرا آپشن یہ ہے ملک چھوڑ جانا ہوگا۔ اس پہ بات کریں گے چند مہینے بعد انشاءاللہ۔